اکھے چو آترو پہ نے کولن قرآن پڑھی نہیں ہے تو نہیں رونے آج ساڑھے کو رمضان نہ مہینے آگیا نہ قرآن پڑھی رونا تو دور نہیں گل یہ پیچھے بہ کے تم آج ایک سے پارا ہو سی اس بھی ماشاء اللہ نوجوان جڑے باہر گھوڑے آنگوں تو کھوتے آنگوں تو ڈنگر آنگوں آؤں دوڑنے او مسیتی آسو رہے تھے پیچھے بیٹھ رہے سنے جیسے لے امام رکو کرنے میں نا حافظ کاری رکو تو سلے اللہ اکبر میں نہ افزا آکا حافظ بھی سمجھدار نہیں اللہ کرے ساڑھے گرائے نے حافظ سمجھدار ہو مجھون میں تن آکا مکہ پہلی رکاتن جلتی ویاں کھلو نا تو دو ہی ترے آیتا پڑھ کے تو فٹو فٹ رکو کرو یہ جڑا بیٹھو بیٹھو جڑا نہیں بیٹھو طبقہ ہونا پیچھے ہاں یہ جڑا پیچھے گروپ بیٹھے ہونا ایک بے کہ تمہارا چاہیے میں آکا جیسے لی پہلی رکاتن آن کے نال شامل ہو جائیں تو دو ہی رکاتن سپارہ پورا پڑھو تاکہ انہوں نے آئیڈیا سیدھی ہوں نا پھر نہ کرو یہاں پتہ لگے میں آپ اپنی مسیح بھی آکا میں آکا انہیں کچو مر کٹ کے رکھ جاؤ یہ پیچھے بہ کے ڈرامے بازیاں بھیر نہ کرو نا آ رہے ہیں سخلا کام میں آپ پہ پڑھنا آئی پیچھے گپا شپا بلا رہے سنا آ رہے ہیں نوازاں گپا پہ پیچھے لگی ہیں وہ غریب نے بچے اگلی صفحہ والے پھنسے نو لگے وہ تو مجبوری کھلتے نو تو بہ نہیں سکنے پچھلے والے بہ تھن یا رام تھے اللہ اکبر اے چار ڈڈو ہیں گڑ مار کے نال کھل گئی کوئی پتہ نہیں کہ نماز نے شامل کے جانا نماز نے اندر قیام کرنا فرض ہے نماز نے اندر قیام کرنا فرض ہے اللہ اکبر ہوں کر کے قیام کیتا ہی نہیں تو چلا کرو کوئی نہیں رکعت ہی نہیں ہوئی مگر انہیں نہیں پتا فٹو فٹ کھلوے سن تو دو ہی رکعت میں نہ پتہ نہ جڑ جی پہلی آج کل حافظ پہلی زیادہ پڑھنے تو دو ہی تھوڑا تو انہوں نے تو مزے ہی مزے مزہ تاں آوے نا وہ انہیں ایک آدمی ادھر روزانہ جی استاد جی نے کال پہ وہ نیڑے نیڑے ہوں تو استاد جی کیجیے کہ تھوڑا تھوڑا سبق پڑھنے ہو تو ہاں سہتی ہیں کہ جان چھٹوے نہیں نو بجے فاروق ہوئے نا ہاں استاد جی آ کے بھائی کی کراں فوجی فلانی مسیحی قرآن نے حافظ پہ حفظ سنانے اپنا قرآن پورا سنانے استاد جی اگر تیار ہوں جو دو ہی تڑے کھلتا ہے پہلی رکعت نہیں سے بارہ دو ہی رکعت نہیں سے بارہ سلام پہرا تو پیچھے دو ایک آدمی کھلتے باقی سفر شفر کچھ بھی نہیں ہوں پھیرا تو کو گیا کہ وہ تو گئے نے کار شربت بھی اڑے ہاں بس تھکا ہے نا جی صبح نے نماز پڑھی نہیں استاد جی نے نیڑے لگے تو پیر چھ تو باقی آنے وہ پرانا سبق پڑھا کرو نواں سبق مہنگا پہنا آساں یہ آج وہ ڈالڈا خور کپڑی نے ہاں یہ ڈالڈا کھاؤ کپنی جڑی نہیں ایک سے بارہ بھی سننے سے تیار نہ ہو سی نے بس آنے ہاں جس تڑے ختم ہو سی نے وہ تڑے ڈبے کنج کے پہنچے ہو سنے تو ایک ہی دو کلو پہلے ہی تحقیق کر کے سنے آج ادھر کی پہ پکنا گوشت والے چاول یا چنے والے یا وے مٹھائی نے نہ چلی رکھے ہیں مٹھائی نے نہ کی رکھے نے چلی ہوں دادا لالا چلی تو نہیں تھے مٹھائیاں چلی بیا سمجھ آئی نے یہ قوم نے ٹڈیا سے کتنے ایک جگہ میں بیان کرنے گیا اس ٹائم اسی دو ایک صفائیاں مشکل نہ اللہ اللہ اکبر کھلتے ہیں جی جس طرح تراویہ ہو گئی ہیں تو دو ہی صفائیاں خیر بندش اندے نہیں میں بیان شروع کیتا تے تقریباً پندرہ منٹ جیکرو پہلیاں یا مکھیاں نہیں آنیا گھوڑے سے اے جاؤں پوچھے آنے نہ اڈے آنے وہ تو سکوٹر ہو تو سکوٹر میں بعد ایک آدمی آکھا میں آکھا اللہ خیر کری کیجا پہنچان آنا جڑی پارٹی تے تھاڈے پیچھے کھلتی آئی نا الا تسا بیان شروع کیتا تے نہ میسج کر دے تین یار جو فٹو فٹ آؤ تاش ماش بعد کھیڈیو تے چڑی چھکے بعد کھیڈیو پہلے ٹیڈ پار کے ونجو آؤ ٹیڈے نہ کام لگے ٹیڈے ایسے پہنچائے رمضان بھائی کچھ تاج ٹڈولنے جڑے پھرنے نے پورے علاقہ چاچے کتنے روٹی ملے کتنے چاول اس نظری تے چلا گیا اساں کی اجر میرے پراؤ مل سی ایسا سے رمضان آنا پینا تیاری کرو ہو سکنا رمضان تو پہلے پہلے ساری تیاری ہوئی ازی قبراں جلا ایجا موت آوے سی میرے پراؤ اللہ پاک موقع دیتے نے اس موقع تو فائدہ چاہواں اللہ پاک کے دعا کہ اللہ پاک جڑی گلا کیتے انہوں نے عمل کرنی توفیق دے تو الحمدللہ بڑی خوبصورتی نال گل سنی